الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين، وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، اللہ کے دربار میں بڑا وہی ہے جو بڑی آزمائش کی گھاٹیوں سے گزر کے جایا کرتا ہے. اللہ کے دربار میں بڑا وہی ہے اور بڑیا وہی ہے جو آزمائش کی بڑی گھاٹیوں سے گزر کے جایا کرتا ہے. اشد البلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. بڑی آزمائشیں آئی ہیں حضرات انبیاء پر. اشد البلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. پھر جو جتنا ان کے قریب زندگی گزارے گا وہ بھی آزمائش کی گھاٹیوں سے گزرتا ہوا جائے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل ہیں، خلیل اللہ ہیں. حضرات انبیاء علیہ السلام کے اندر بھی ایک بہت بلند مقام ملا ہے، اور سارے عرب کا نسب ابراہیم علیہ السلام سے ہے، اور خود انبیاء علیہ السلام کا ایک سلسلہ ان کے دو بیٹوں سے، ایک اسحاق سے اور اسماعیل سے. حضرت اسحاق سے لاکھ سے زائد انبیاء آئے، اور اسماعیل کے صلب سے محمد الرسول اللہ آئے. تو اتنا بڑا اعزاز ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے. تو حضرت اسماعیل کی اور حضرت ابراہیم کی اپنی زندگی آزمائشوں سے گزر کے آئی ہے، گھری ہوئی آئی. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ. ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، لیکن جب بھی آزمایا تو اپنے امتحان میں پورے اترے ہیں، اور عجیب غیر معمولی قسم کی امتحانات سے گزرنا پڑا. ابراہیم علیہ السلام ایک ایسے ماحول میں پیدا ہوئے جہاں سارا ماحول ناسازگار تھا. اکیلا ابراہیم علیہ السلام، اللہ کی توحید کی صدا بلند کرنے والا، غیر تو غیر اپنے گھر کے دہلیز کے اندر بھی اپنا کوئی نہیں تھا، اپنا کوئی نہیں تھا. لیکن ابراہیم علیہ السلام اپنے مولا سے محبت میں، اپنی دوستی میں بڑے سچے تھے. سب کو نظر انداز کر دیا، اپنے مولا سے جی لگا لیا. کہنا آسان ہے، میں بھی کہہ رہا ہوں، لیکن ابراہیم علیہ السلام تھے جنہوں نے وطن کو بھی، علاقے کو بھی، خاندان کو بھی، حتیٰ کہ گھر کی زندگی کو بھی خیر آباد کہہ دیا. اور سب سے علیحدہ ہو کے اپنے اللہ سے دوستی لگائی. بہت بڑا امتحان تھا، اور پھر مہینوں نہیں، سالوں نہیں، بلکہ کئی عشرے تک مانگتے رہے اللہ سے، اے اللہ بیٹا دے دے. کہیں جب سر کے بال سفیدہ ہو گئے اور ہڈیوں کا گودہ ختم ہو گیا اور جوانی مرجھا چکی اور بڑھاپے کی چاندنی سر پہ چمکنے لگی
اور کمر جھکنے لگی تو اللہ نے ایک ہونہار بیٹا دے دیا. مانگتی چلے گئے, بڑھاپے میں بیٹا ملے اور وہ بھی سالہ سال مانگنے کے بعد, تو کتنی اس سے امیدیں وابستہ ہوتی ہیں. اور آدمی اسے دیکھ کر کیسے اپنی آنکھیں اور اپنا دل ٹھنڈا کرتا ہے. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جا رہا اس کے بچپن کے اندر اسے ایک وادی میں چھوڑ کے آؤ, اسی بھی اور اس کی اماں کو بھی. بہت بڑا امتحان تھا. وادی بھی ایسی, غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, ایسی وادی جہاں نہ گھاس اگتا ہے, نہ پانی کا قطرہ ملتا ہے, نہ انسان نام کی کوئی چیز ہے, اور بیت اللہ کے وہ کالے پہاڑ ہیں. آدمی اپنی آزمائش برداشت کرتا ہے, بس اوقات اولاد کی آزمائش برداشت نہیں ہوتی, اپنی تکلیف برداشت ہوتی ہے, بچوں کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی. جا اسے چھوڑ کے آؤ. ابراہیم تو پہلی دن سے اللہ کا بن کے زندگی گزارنے والے تھے. جب محبت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے اور محبوب کا عشق اعلیٰ درجے کا ہوتا ہے, تو پھر آدمی اپنی ذات کو اور اپنے سارے فوائد کو بھول جایا کرتا ہے. بلکہ اس کی سب سے بڑی چاہت یہ ہوتی ہے کہ محبوب کی توجہ کیسے حاصل کروں. وہ سارے تسلیم خم ہو جاتا ہے, مکمل طور پہ اپنے آپ کو محبوب کے سپرد کر دیتا ہے. اس کے ہاں اپنی ذات مٹ جاتی ہے, اپنے نفع نقصان کے سارے پیمانے ختم ہو جاتے ہیں, اپنی چاہتیں اپنی خواہشات سب ختم ہو جاتی ہیں. اس صرف یہ دیتا ہے کہ محبوب کی توجہ کیسے حاصل کروں. یہ محبت اور عشق ایسی چیز ہے کہ پھر محبت کرنے والا اپنی ذات کو بھول جاتا ہے اور اپنے آپ کو مکمل طور پہ محبوب کے قدموں میں رکھ دیتا ہے. جیسے وہ تصرف کرے, جیسے وہ اسے استعمال کرنا چاہے, اپنی ذات ہی کو آدمی بھول جاتا ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ کے سچے عاشق اور محبت کرنے والے تھے, تو اللہ کے اس حکم کو بھی پورا کر لیا. اب جب بچہ اس کو ہاتھ پکڑ کے چلانے کے قابل ہو گئے, ساتھ چلنے کے قابل ہو گیا, تیز قدموں کے ساتھ باپ کا سہارا بننے لگا, ہاتھوں سے کچھ اٹھانے لگا, تو اللہ رب العزت نے ایک اور امتحان میں ڈالا. انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. بیٹے میں نے دیکھا یہ ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, فانظر ماذا ترا, تیری کیا رائے ہے. سبحان اللہ, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بات کو دلوں میں اتارنے کا سلیقہ بھی خوب دیا ہوتا ہے. ایک انداز تو یہ بھی ہوتا تھا, چل بیٹے میں تجھے ذبح کرنا ہے, تیار ہو جا, ایک انداز یہ بھی ہے. لیکن حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے سلیقہ بھی بات دلوں میں اتارنے کا خوب دیا ہوتا ہے. یوں نہیں کہا چل بیٹے خواب آئیے میں تجھے ذبح کرنے جا رہا ہوں, تیار ہو جا اس کے لیے, بلکہ انداز کا اختیار کیا. انی ارا فی المنام, حالانکہ اندر سے ارادہ پختہ ہے کہ بیٹے کو ذبح کرنا ہے مولا کا جو حکم ہے, لیکن انداز کتنا پیارا اختیار کیا. انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا, گویا کہ جیسے کہ بیٹے سے مشورہ کر رہے ہیں. ہاں, آج بھی اگر باپ چاہے کہ بیٹے نافرمانی کے گناہ میں مبتلا نہ ہو, آج بھی اگر باپ چاہے کہ بیٹا نافرمانی کے گناہ میں مبتلا نہ ہو, تو بسا اوقات گھر کی باتیں اس طریقے سے کہے کہ بیٹا کسی کبیرہ گناہ کے اندر مبتلا نہ ہو جائے, اس لیے کہ باپ کی نافرمانی خطرے کی بات ہے. تو یوں بھی کہہ سکتا ہے بیٹے اگر ایسا کر لیں تو کیسا رہے گا. ایک جہاں اس بچے کو حوصلہ ملے گا, وہاں وہ کبیرہ گناہ سے بچ جائے گا کہ باپ نے اگر کہہ دیا یہ کرنا ہے تو پھر تو کرنا ہے, نہیں کرے گنہگار ہو جائے گا. اور ایسا سلیقہ مندی سے بات کرنا کہ باپ بیٹا نافرمانی سے بچ جائے,
تو یہ سلیقہ بھی اللہ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو خوب دیا ہوتا ہے، بلکہ دعوت کا سب سے خوبصورت انداز ہی یہی ہے، کسی کو اللہ کی طرف متوجہ کرنا ہو اور وہ دین سے بہت وحشت زدہ ہو اور دین کی باتیں اسے بہت گراں گزرتی ہو، تو اسے اس کے دل کی زمین کو نرم کرنے کا انداز بھی یہی ہے. حضرت شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ بڑے محدث گزرے ہیں، مفسر گزرے ہیں. حضرت کی مجلس میں بہت سارے حضرات آئے، ایک نوجوان نیا نیا آیا، تو جب مجلس برخاست ہو گئی تو دیکھا حضرت نے کہ اس نوجوان کی سلوار ٹخنوں سے نیچے ہے. ایک تو یہ نا کہ یہ کس انداز سے سلوار پہنی، اوپر کر لو. تو کسی بابا جی نے کسی نوجوان سے کہہ دیا وہ کبھی اب مسجد بھی نہیں آئے گا. ایک انداز تو یہ ہے، اور بیچارے کو اس کو ہمیشہ کے لیے مسجد سے محروم کر دیا. اور ایک انداز بہت سلیقے کا ہے. جب مجلس برخاست ہو گئی تو حضرت نے اس نوجوان سے کہا، بیٹے بوڑھا ہو گیا ہوں، آنکھوں کی بینائی بھی تیز نہیں رہی، بس اوقات سلوار ٹخنوں سے نیچے ہو جاتی ہے اور پتہ نہیں چلتا کہ سلوار ٹخنوں سے نیچے یا اوپر ہے. ڈر یہ لگتا ہے کہ اللہ کے رسول نے بتایا کہ ایسا آدمی جہنم میں جائے گا، تو ذرا دیکھ لے بیٹے میرا حال ایسا تو نہیں کہ سلوار ٹخنے سے نیچے ہو. یہ بھی ایک انداز ہے. تو نوجوان پانی پانی ہو گیا. ہاں کہ حضرت آج کے بعد میں اس کبیرہ گناہ سے توبہ کرتا ہوں. تو یہ بھی ایک سلیقہ ہے میرے عزیزو، پتھر تو نہیں مارنا نا کسی کو، بلکہ اسے اللہ کی طرف متوجہ کرنا، تو پھر سلیقہ بھی ہو. اگر شوہر چاہے کہ میری بیوی دیندار بن جائے تو سلیقے سے کہے نا، اگر باپ چاہے کہ بیٹا اللہ کی طرف متوجہ ہو تو کچھ سلیقہ تو ہو بات کرنے کا، اپنا اندر کا غصہ تو نکالنا مقصود نہ ہو، درد ہو اندر سے کہ اللہ کی طرف آ جائے اور اللہ سے سلیقہ بھی مانگے. تو اللہ نے یہ دولت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو خوب دے رکھی ہوتی ہے. کہا انی ارا فی المنام اذنی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹے خواب دیکھی ہے میں نے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، تیری رائے کیا ہے. ایک تو یہ بات اس کے دل میں ڈالنا مقصود تھی، اور دوسرا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی دیکھنا چاہتے تھے کہ لقمہ حلال بیٹے کو کھلایا ہے، زندے کا ہر لمحہ اسے رب کا بنانے میں صرف کیا ہے، میری تربیت کے نتائج کیا ہیں اس وقت اس کی زندگی میں. انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، زندے کا ہر لمحہ اس فکر میں گزرا کہ بیٹا مولا کا بن کے رہے، حرام نہیں کھلایا، ناجائز نہیں کھلایا، غیروں کی دولت نہیں کھلائی اسے، اس کے ایک ایک منہ میں لقمہ حلال ڈالنے کی فکر کی ہے، تو دیکھو میری تربیت کے نتائج کیا ہیں اس کی زندگی میں. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، قال یا ابت فعل ما تؤمر، سبحان اللہ. بیٹا بھی اسماعیل ہے اور جسے اتنا بڑا اعزاز ملنے والا ہے کہ ختم الرسل، خاتم الرسل، ہاں، اور جس پہ رسولوں کی سارا سلسلہ ختم ہونے والا ہے، خاتم النبیین محمد الرسول اللہ، اس کی اولاد سے آنے والی ہے. ہاں تو اتنی بڑی پیچھے قربانی ہے میرے نبی کے پیچھے، اتنی بڑی قربانی. تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ابا جان افعل ما تؤمر، افعل ما تؤمر، آپ کو جو حکم ملا وہ کر ڈالے. سبحان اللہ، اس وقت تو یہ جملہ کہہ بھی دیا لیکن ساتھ ابا یہ تو میں کہہ رہا ہوں، وقت امتحان ایسا نہ ہو کہ میں پھسل جاؤں، لیکن اپنے مولا پہ مجھے بھروسہ ہے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، مجھے اپنے مولا پہ بھروسہ ہے، میں اس کے بھروسے پہ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آپ جو کرنے جا رہے ہیں میں اس کے لیے تیار ہوں، اپنی ذات پہ بھروسہ نہیں کر رہا، اپنے مولا پہ بھروسہ کر رہا ہوں کہ آپ مجھے ثابت قدم پائیں گے. اپنی ذات پہ تو بھروسہ کوئی نہیں، تیار ہوں لیکن بھروسہ اس مولا پر ہے. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، باپ اپنے بیٹے کی انگلی پکڑ کے منا کے پہاڑوں میں لے گیا، منا کے پہاڑ، وہ بھی حیران تھے آج کیا اور آئے، کیا تماشا ہونے والا ہے، پورے آسمان پر بھی فرشتوں میں ہلچل مچی ہوئی، آج کیا ہے، اللہ کا خلیل اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے لے کے جا رہا ہے،
زمین و آسمان نے ایسا منظر کبھی نہیں دیکھا. فلما اسلما, قرآن کیا کہہ رہا ہے, فلما اسلما سین لام میم, اسی سے مسلمان بنائے, مسلمان بھی ہے سین لام میم. مسلمان کے اندر بھی یہی تین لفظ ہیں, یہاں بھی یہی تین لفظ ہیں, اسلما سین لام میم فلما اسلما. مسلمان کے معنی بھی اپنے آپ کو سپرد کر دینا, ہوتا مسلمان وہی ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے. اسلما, اللہ کہہ رہا ہے دونوں نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا, سر خم تسلیم کر لیا, جھک گئے دونوں, دونوں جھک گئے. فلما اسلما, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے بیٹا کہنے لگا, ابا جان مجھے سیدھا نہ لٹانا, ہو سکتا ہے جب آپ مجھے سیدھا لٹائیں تو آپ کی نگاہیں میرے چہرے پہ پڑیں اور شفقت پدری غالب آ جائے, آپ کے ہاتھوں سے چھری چھوٹ جائے یا تیز نہ چلے, اس لیے مجھے الٹا لٹکانا, الٹا لٹانا. فلما اسلما, اور ابا میرے کپڑے بھی سمیٹ لینا, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جب اپنے آپ پر کنٹرول نہ کر سکوں تو میرے خون کی چھینٹے کپڑوں پہ پڑیں اور میری اماں دیکھے, کہیں ایسا نہ ہو کہ چھینٹوں کو دیکھ کر وہ تڑپ جائے, کپڑوں کو بھی سمیٹ لینا. فلما اسلما وتلہ للجبین, اور اسے پیشانی کے بل لٹا دیا, تیز دھار چھوئی. کہنا آسان ہے, ہاں میرے عزیزو ایسے موقع پہ اپنی قربانی دینا آسان ہے, بیٹی کی قربانی دینا مشکل ہے. ایک ذی ہوش آدمی کے لیے, جس کے ہوش و حواس سلامت ہوں, اس کو اپنی قربانی دینا آسان, اپنے گلے پہ چھری چلانا آسان, اولاد کے گردن پہ چھری چلانا مشکل ہے, اولاد کے گلے پہ چھری چلانا مشکل ہے. لیکن سبحان اللہ, ابراہیم تو ابراہیم تھے اور واقعی اسلما ہوئے. ایک مرتبہ زبان سے یہ بول نہیں نکلا, اللہ کسی مہذب دنیا میں یہ حکم نہیں آیا کوئی باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے. اس کے پیچھے لوجک کیا ہے, فلسفہ کیا ہے؟ کسی مہذب دنیا میں, کسی مہذب معاشرے کے اندر کہیں یہ حکم نہیں ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے ذبح کر لے. مجارے کے ابراہیم کی زبان کھلی ہو, ابراہیم تو تھے وہ, ابراہیم تو تھے وہ جو فلسفہ لوجک حکمت نہیں دیکھتے, مادی نفع نقصان نہیں دیکھتے. ان کی نظریں تو صرف یہ کہ مولا کی چاہت کیا ہے. آج کا نادان دانشور کہتا ہے قربانی کرنے سے مسلمانوں کا اتنا حرج ہو جائے گا, اتنی دولت ضائع ہو جائے گی, اتنے جانور ختم ہو جائیں گے, اتنی ترقی کے راستے مسدود ہو جائیں گے. تو ہے ایسے دانشوروں کی عقلوں پر جنہیں ایمان اور اسلام کی حقیقت کا پتہ ہی کوئی نہیں, وہ جانتے ہی نہیں کہ قربانی کی روح کیا ہے, قربانی کی اصل کیا ہے. اسلام اور قربانی کا تو حقیقت یہی ہے کہ وہ نفع اور نقصان کی بنیاد پہ عبادت نہیں کی جاتی, نفع اور نقصان کی بنیاد پر حکم نہیں پورا کیا جاتا. وہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ اللہ کی چاہت کیا ہے. حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ اللہ اپنے حکم کے پیچھے کوئی لوجک بتائے نہ بتائے, لیکن دنیا کے اندر اس کی حکمت ظاہر ضرور ہے. کتیا دیکھے, کتیا اس کے کتنے بچے ہوتے ہیں, ایک مرتبہ وہ 6-7-8 بچے پیدا کرتی ہے اور ہر 6 مہینے کے بعد پیدا کرتی ہے. ہونا یہ چاہتا ہے ہر گلی کے اندر کتا کتیا ہوتی کثرت کے ساتھ, اور بکری 1 سال کے بعد 8 مہینے کے بعد بچے دیتی ہے, اور دیتے بھی کتنے, 1 یا 2 زیادہ زیادہ 3. ہاں, اور سبحان اللہ لاکھوں ذبح ہوتے ہیں, روزانہ ذبح ہوتے ہیں, ہاں, اور عید کے موقع پہ کروڑوں قربان ہوتے ہیں, لیکن سبحان اللہ روز بروز بڑھتا ہی چلا جا رہا. یہ اللہ کا نظام ہے, یہ اللہ کا نظام ہے. لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ ان عقل کے اندھوں کو کیا پتا, ہاں, یہ بے دانش دانش مندوں کیا پتا, نام نہاد اسلامی اسکالروں کیا پتا انہیں کہ حقیقت کیا ہے روح قربانی کی, اور اسلام اور مسلمان سے اللہ اس سے حقیقت چاہتا کیا ہے. عقل کے گھوڑے نہیں ہیں اللہ کے حکم کے سے, لوجک فلسفہ نہیں چلتا,
بلکہ مسلمان تو یہ دیکھتا ہے میرے مولا کی چاہت کیا ہے، ورنہ ابراہیم بولتے اللہ اس میں کیا حکمت ہے، باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر دے، ایک متوی زبان نکل، نہ بیٹے نے کہا ابا یہ کیا، لیکن وہ واقعی مسلمان تھے. فلما اسلم وتله للجبين، ہاں لٹا دیا گیا، چھری چلائی تو چھری چلنے کے لیے تیار نہیں، اللہ ہے نا، اللہ اللہ ہے، زور سے آواز زور لگایا پورا، بلکہ اپنے دونوں گھٹنے حضرت اسماعیل کی پشت پہ ٹیک لیے تاکہ پورے طور پہ زور لگ سکے. اسماعیل کی آواز ہے، ابا بہت تکلیف ہو رہی ہے آپ کو، اب ایسا کریں اسے تیز کر لیں چھری کو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری تیز کی، پھر چلائی، ادھر آواز آ گئی. میں عرض کر رہا ہوں منا کے پہاڑ بھی حیران ہے، یہ کیا تماشا ہے، آسمان کی دنیا، آسمان کے دنیا میں فرشتوں میں ہلچل ہے، سب کہہ رہے مولا تیرا خلیل کیا کر رہا ہے. ادھر سے اللہ کی طرف سے آواز آئی، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، ابراہیم بس بس ہو گیا ہو گیا، تو نے اپنی خواب پوری کر دی، قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، تو نے اپنی خواب پوری کر دی. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ، ہم نے سندیک لیا تو ہم پہ فدا ہے، تو نے اپنی ہماری محبت میں اپنے آپ کو قربان کر دیا ہے، اب ہماری طرف سے یہ قربانی کر لے. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ایک دمبا ہے، ایک دمبا، اسے ذبح کر لے اس کے بدلے. تو میرے نبی سے میرے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ یہ قربانی ہے کیا؟ کا سنت ابیکم ابراہیم، تیرے ابا کی سنت ہے یہ، جس نے اپنی جان کی قربانی اپنی بازی لگا دی. ہاں تو قربانی کی روح یہ ہے میرے عزیزو، بظاہر تو جانور ذبح کر رہا ہے لیکن دل کی دنیا سے مسلمان اعلان کر رہا، مولا میری جان بھی تیری خاطر قربان ہے، میرے بچے بھی قربان ہے، میری عزت بھی قربان ہے، میرا سب کچھ تیرے نام پہ قربان ہے، مولا حکم تیرا جانور ذبح کرنے کا ہے ورنہ میرا سب کچھ تیری خاطر قربان ہے. یہ قربانی کی روح ہے. اللہ کرے اس تجدید موسم، تجدید ایمان کے موسم میں اور اس تجدید عہد کے موسم میں مسلمان پھر اپنا ایمان کی تجدید کر دے، اپنے عہد کی تجدید کر دے، جو اس نے کہا تھا الستو بربکم قالو بلا، کیا میں تیرا رب نہیں ہوں، اس نے کہا تھا مولا ہاں تو میرا رب ہے، میرا سب کچھ تیرے لیے ہے، آج پھر وہ موسم آ گیا. اور مسلمان جب ذبح کر رہا ہو کسی جانور کو تو اندر سے اس کے عزائم یہی ہوں، مولا میری جان بھی حاضر، میری عزت بھی حاضر، میری اولاد بھی حاضر، میرا مال بھی حاضر، میرا سب کچھ حاضر ہے، میرا سب کچھ حاضر. یہ قربانی کی روح ہے میرے عزیزو. اگر اللہ کرے ہمیں یہ نصیب ہو جائے تو ہماری زندگی کی کایا ہی بدل جائے گی. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.